السلام علیکم فرینڈس، یونیک ویل کے اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک کوٹا میل کٹ جو کہ ماشاء اللہ کافی شاندار کوالٹی میں اور اویلیبل فار سیل ہے۔ سہیل خان بھائی یہ کوٹا راجستھان سے بلانگ کرتے ہیں اور ان کے پاس میں جو ہے یہ میل جو اچھی کوالٹی کا فل وائٹ میں اور کچھ بلیک اسپاٹس ہیں اس پہ جو کہ اویلیبل فار سیل ہے۔ کوٹا راجستھان سے یہ بلانگ کرتے ہیں اور ماشاء اللہ کوالٹی وائز بہت ہی اچھی چیز ہے۔ جس کسی بھائی کو خریدنا ہے وہ انہیں پرسنلی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ کان کی لینتھ ماشاء اللہ بہت ہی اچھی ہے، گلا پٹی اس کی ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں کافی اچھی گلا پٹی میں ہے اور ڈبل ہڈی میں یہ میل ہے۔ پیر کی آپ اس کی سائز دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ، یہ چیز آگے چل کے بہت ہی اچھی بن جائے گی۔ 6 سے 7 مہینے کی ایج کا یہ بچہ ہے، بریڈنگ پرپز کے لیے بھی آپ اسے یوز کر سکتے ہیں، ان شاء اللہ اچھے ریزلٹس آپ کو اس سے مل جائے گے۔ اور ویٹ جو اس کا رہے گا وہ 30 سے لے کے 33 کے جی کے بیچ میں جو ہے اس کا باڈی ویٹ ہے، 33 کے جی کے بیچ میں اس کا باڈی ویٹ رہے گا۔ تو جو کوئی بھائی خریدنا چاہتے ہو پرائس اور دوسری ڈیٹیلس کے لیے انہیں کانٹیکٹ کریں۔ ٹرانسپورٹ کی سروس آل اوور انڈیا اویلیبل ہے، تو جو بھی بھائی خریدنے میں انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ ان کے نمبر پہ واٹس ایپ یا کال کر سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس۔